مشکل میں جو ذکر کرتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، نحمد صلی اللہ رسول الکریم، اما بعد، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کوئی مشکل معاملات پیش آتے، یہ جامع ترمذی کی روایت ہے، 20 سے 22 مرتبہ یہ کلمات پڑھتے. یا حیو یا قیوم مینس حیو، مطلب حی جو اللہ کی صفت ہے، ہمیشہ زندہ رہنے والے، یا قیوم مطلب ہمیشہ قائم رہنے والے، برحمتک استغیث، اور اللہ تعالیٰ ہے جو رحمت برسانے والے، استغیث غیث سے. تو یہ ضرور یہ کلمات پڑھیے، ود ان سیکنڈس لگتے آپ کو پڑھنے کے لیے. جب آپ ذکر کریں گے آپ کے دل میں سکون آئے گا، پیس آئے گا، اور ذکر کیا ہے، آپ کی زبان تر رکھتا اور برے باتیں نہ سوچتے نہ برے باتیں منہ سے نکالتے، ہمیشہ آپ کی زبان پاک رہتی. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. چینل کو سبسکرائب کریے، چینل کا نام ہے علم قرآن فار